السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو آج آپ حضرات کی خدمت میں خواب میں گائے کا گوشت، گائے کا دودھ پینا یا گوشت کھانا یا گائے دیکھنا، ایسے چند اہم خوابوں کی تعبیر آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں۔ چنانچہ پہلا خواب ہے، خواب میں جنگلی گائے کا گوشت کھانا کیسا ہوتا ہے؟ اگر کسی شخص نے خواب میں جنگلی گائے کا گوشت کھایا ہے تو معبرین تعبیر بیان کرنے والے اس کی تعبیر بیان کرتے ہیں کہ خواب دیکھنے والے نے جتنی مقدار میں گوشت کھایا ہے اتنی ہی مقدار میں اس کو مالی فائدہ حاصل ہوگا، یعنی اچھا خواب ہے۔ دوسرا خواب ہے زرد یلو کلر کی گائے دیکھنا خواب میں کیسا ہوتا ہے؟ اگر کسی شخص نے خواب میں زرد یلو کلر کی گائے دیکھی ہے تو یہ خواب اچھا نہیں ہے خواب دیکھنے والے کے لیے، بلکہ اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو بیماری یا بے روزگاری لاحق ہوگی، یا تو وہ کسی بیماری کا شکار ہوگا یا اسی طریقے پر وہ بے روزگار ہوگا، مالی اعتبار سے اس کو تنگی پیش آئے گی۔ اگلا خواب ہے موٹی تازی گائے دیکھنا، کسی شخص نے خواب میں موٹی تازی فربا گائے دیکھی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کے کام میں ترقی ہوگی اور سہولت سے اس کے لیے آسانی سے رزق مہیا ہوگا، یعنی اچھا خواب ہے۔ اگلا خواب ہے گائے کا دودھ پینا، کسی شخص نے گائے کا دودھ پیتے ہوئے خواب میں دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا بیمار ہے تو انشاءاللہ تعالی وہ شفا پائے گا، اور اگر بیمار نہیں ہے تو اس کے عزت اور مرتبے میں اضافہ ہوگا، اللہ تعالیٰ اس کو سربلندی اور سرفرازی پہلے سے مزید نوازے گا اور اس کی عزت میں بڑھوتری ہوگی، اچھا خواب ہے۔ اگلا خواب ہے گائے کو لکڑی سے مارنا، کسی شخص نے دیکھا کہ وہ گائے کو لکڑی سے مار رہا ہے خواب میں تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے سے اللہ کی کوئی نافرمانی ہو رہی ہے اور اللہ تعالیٰ کی اس کی جانب سے ناراض ہے، اور وہ ناراض ہونے کی وجہ گناہ ہی ہوتے ہیں اللہ کے ناراض ہونے کی وجہ، اور کوئی اللہ کو کسی بندے سے کسی مخلوق سے ذاتی دشمنی نہیں ہے، اللہ کی نافرمانی اور گناہ یہ بندے سے اللہ کی ناراضگی کا سبب ہوتے ہیں۔ تو اگر اس طریقے کا خواب دیکھا ہے تو صدقات کا اہتمام کریں، اللہ تعالیٰ سے عافیت کی دعا کریں۔ اگلا خواب ہے کمزور اور دبلی گائے دیکھنا، کسی شخص نے کوئی کمزور سی دبلی پتلی سی گائے دیکھی ہے خواب میں تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ جتنی پتلی دبلی اور کمزور گائے دیکھی ہے اسی قدر اس کو تنگ دستی اور غربت لاحق ہوگی، مالی اعتبار سے اتنی ہی اس کو مشکلوں اور پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے گا، یعنی دبلی پتلی کمزور گائے کا خواب اچھا نہیں ہوتا ہے۔ اگر آپ نے اس طریقے کا کوئی خواب دیکھا ہے تو وہ کسی سے بیان نہ کریں۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب بندہ کوئی خواب دیکھے تو جب تک وہ اس کو کسی سے بیان نہیں کرتا وہ خواب پرندوں کے پاؤں سے باندھ دیا جاتا ہے اور اس خواب کا زندگی پر اچھا برا کوئی اثر نہیں پڑتا، اور جب وہ اس کو بیان کر دیتا ہے تو کبھی کبھی جس سے وہ بیان کر رہا ہوتا ہے ویسے ہی سامنے ہو جاتا ہے، ویسے ہی وہ خواب پورا ہو جاتا ہے۔ تو جب بھی کبھی کوئی ناپسندیدہ خواب دیکھیں تو کسی سے بیان نہ کریں، اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے عافیت کی دعا کریں۔ یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں گائے سے متعلق چند اہم خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، دوستوں سے شیئر کیجئے اس کلپ کو، اور اپنے کسی بھی خواب کی تعبیر جاننے کے لیے کمنٹ سیکشن میں ہمارے لکھ دیجئے اپنا خواب۔ انشاءاللہ فرائیڈے کی ویڈیو میں آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کی جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔